घर के अंदर नासिर चनियोटी साहब, नसीम, विक्की साहब, तारक टेडी साहब, बड़े बड़े फनकार इनके घर में यहाँ पे आके सोते रहे हैं। ये बड़ी बहन की तरह उन्हें खाना खिलाते रहे अपने हाथ से बना के। और आज इसी आबदा बेग साहिबा के पास वो 4000 रुपया नहीं है कि प्राइवेट हॉस्पिटल में जाएं। ये सरकारी हॉस्पिटल में उन डॉक्टर्स के आने का इंतजार करती हैं और वहाँ पे जाके ये 1000 रुपया दे के अपना चेकअप करवाती हैं। जब अरूज पे बंदा होता है ना तो हर बंदा इर्द गिर्द घूमता है। जब थोड़ा सा अरूज सेट या थोड़ा सीनियर होता है ना तो ये लोग खुद ही इग्नोर करना शुरू कर देते हैं। तो आर्टिस्ट की ये सबसे बड़ी मौत होती है। मेरे हेपेटाइटिस सी और मैदे का अल्सर, पित्ते में पत्थरियां थी। पहले तो मैंने किसी को बताया ही नहीं ना 4 महीने। वो डॉक्टर जो है ना जिनसे मैं करवा रही हूँ चेकअप, उन्होंने मुझे हेपेटाइटिस का कोर्स होता है, एक गोली वो 15,600 रुपए की आती है। तो वो 3 उन्होंने कहा था खाएं। कितनी खाई हैं आपने? मैंने 2 खाई हैं, तीसरी अभी लेनी है। तीसरी भी आपने अपना कोर्स मुकम्मल नहीं किया? नहीं, अभी नहीं किया। कोई नहीं, अल्लाह खैर करे, मिल जाए, आ जाएंगे, अल्लाह देगा, वो हो जाएगा। हफ्ते की कम से कम 8-9 हज़ार की हफ्ते की वैसी जो मेरी मैदे की है दवाइयाँ वो आती है, वो अलग है। एक मेरा बेटा होटल में सेल मैनेजर था, तो वो वहाँ से भी छूट गई जॉब। उसके 4 बच्चे हैं, वो परेशान है इतना। दूसरा जो बेटा आपका वो क्या करता है? उसकी कितनी सैलरी? वो उसकी 35,000 35,000 रुपया बस? जी। मैडम, उसके 2 बच्चे हैं, बीवी है। बहुत से लोग होते हैं आबदा बेग साहिबा ने जो अपनी जिंदगी में अरूज देखा था, शायद ये उस अरूज की वजह से आज इस हाल में इन्होंने अपना पैसा बचाया नहीं। बचाती कैसे? जितना था, जो था मेरे पास, जितना मैं कमाती थी, मेरे बच्चे थे, मेरी बेटियां थी, मैंने 5 बेटियों की शादी की है। बाकी लोगों को भी साथ अपने बच्चों के मिला के पढ़ाया है। कई बच्चों को पढ़ाया है, बीए करवाए कि चलो यार कोई बात नहीं, ये नहीं कर सकते अफोर्ड, मैं करूंगी। अपनी जात के लिए सोचा ही नहीं कभी। बात करनी किसी को आसान होता है, लेकिन जो गुजर रहा होता है तकलीफ में से उसको पता होता है। अब उन्होंने मुझे और एक बता दिया, टेस्ट करवाया तो उसमें एक्सरे करवाया चेस्ट, तो उन्होंने कहा कि जी आपको कुछ हमें टीबी की शिकायत मालूम होती है। वो जो था पहले वाली 3 परेशानियां जो थी वो तो हैं, अब मुझे ये लग गई है परेशानी कि ये क्या मेरे साथ हो रहा है। बस अल्लाह किसी को किसी का मोहताज ना करे, अपनी दुआ है। साथी फनकारों में से किसी एक का दुख दिल में दर्द हो कि यार ये बंदा काश इस वक्त मेरे साथ होता? मस्ताना, तारक टेडी, ये पुराने होते ना, जो बबू बराल होता, शौकी खान खास तौर पे, अगर ये लोग होते तो मुझे किसी को कुछ कहने की जरूरत ही ना पड़ती। यहाँ डॉक्टर अब्दुल कदीर साहब ने पता क्या लफ्ज कहा था? एंकर ने पूछा कि आपको कभी किसी बात का अफसोस हुआ है? तो उन्होंने कहा कि हुआ है इस कौम के लिए काम करने का। बहुत बड़ा लफ्ज उन्होंने कहा, तो वही लफ्ज मेरा है। ये मेडिसिन कितने की है और कितनी गोलियां आप डेली खाती हैं? 15,600 रुपए की आती है। पहले स्टार्ट में तो 2 गोलियां रोज का था ना, फिर आपने खुद ही एक कर दी? खुद मैंने एक कर दी कि चलो महीना गुजर जाए। मैडम, इतनी महंगाई में किस तरह गुजारा कर रही हैं आप? जो ग्रोसरी आपकी आती है किस तरह करती हैं आप? छोड़ दे। जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान इर्तिज़ा भट्ट। हमारे साथ लेजेंड एक्ट्रेस आबदा बेग साहिबा मौजूद हैं। इनकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है। इन्होंने ज़िंदगी के 45 साल जो है इस इंडस्ट्री को दिए, लेकिन अफसोस कि यहाँ पे कोई भी इनका अपना ना बन सका। जिस मुल्क के लिए इन्होंने इतनी खिदमत की, आज ये खुद इतनी लाचार पड़ी हुई है कि अपने इलाज के लिए जनाब ये इस वक्त बड़ी मुश्किल से गुजारा कर रही हैं। 2 इनके बेटे हैं और इस दौर में एक बेटा जॉबलेस है। तो आप अंदाज़ा लगा लें कि एक बेटा जिसकी आमदनी महज 35,000 रुपये है, उसके ऊपर ही पूरे घर का निज़ाम चल रहा है। तो आबदा बेग साहिबा टाइमली अपना इलाज भी नहीं करवा पा रही। तो इनसे पूछेंगे अब इनकी सेहत कैसी है, गवर्नमेंट की जानिब से क्या हेल्प की गई, साथी फनकारों ने इनके साथ कैसा सलूक किया और किस तरह जनाब अपने पुराने माजी को याद करती हैं। अस्सलाम वालेकुम मैडम। वालेकुम अस्सलाम। आबदा साहिबा, आपका एक दबदबा था। अभी भी हम सोशल मीडिया पे अगर आपका नाम लिखे तो जनाब हमें वो सीन नजर आते हैं कि आप अकेले ही तनहा बड़े बड़े फनकारों को आपने आगे लगाया होता था। तो मैडम क्या कहेंगी? वो टाइम था और एक आज ये वक्त है कि आप इस वक्त इतनी जो है तकलीफ की जिंदगी गुजार रही हैं। क्या इस पे आपका क्या है? ये दुनिया में पता क्या है कि अरूज को सलाम है। जब अरूज पे बंदा होता है ना तो हर बंदा उसके इर्द गिर्द घूमता है। जब थोड़ा सा हमारे खास तौर हमारे मुल्क में जब थोड़ा सा अरूज सेट या थोड़ा सीनियर होता है ना तो ये लोग खुद ही इग्नोर करना शुरू कर देते हैं। तो जब इग्नोर करते हैं ना तो आर्टिस्ट की ये सबसे बड़ी मौत होती है, क्योंकि आर्टिस्ट ने इतना काम किया होता है कि जिसने स्टेजों को सजाया होता है,
عوام کو خوشیاں بانٹی ہوتی ہیں، لیکن جب تھوڑا سا سینئر ہوتا ہے نا، یہ اگنور کرنا شروع کر دیتے ہیں. اور ویسے بھی اب ڈرامے کا دور نہیں ہے، اب تو جو ہے وہ سب کو پتا ہے کہ کیا چل رہا ہے. تو ہم نے تو صرف کام کیا ہے، حق حلال کا رزق جو کمایا اس سے گھر چلایا، بچے پالے. مرزا صاحب کے فوت ہونے کے بعد ساری ذمہ داریاں میں نے نبھائیں. تو بس اسی طرح زندگی. اب ایک صاحب اپنی طبیعت کے بارے میں بتائیں، کیونکہ جس طرح طبیعت آپ اتنے کمزور اور لاغر ہو چکی ہوئی ہیں، آپ سے چلا بھی نہیں جا رہا، اور آپ اپنے جسم کو خود ہی دباتی رہتی ہیں. کیا مسئلہ کیا آپ کو؟ ڈاکٹرز نے کیا کہا آپ کو؟ میرے ہیپاٹائٹس سی اور معدے کا السر اور پتے میں پتھریاں تھی، تو وہ ہیں. تو وہ میں نے ڈاکٹر، جب میں نے یہ میرا ایک انٹرویو وائرل ہوا تو پھر یہ ہے کہ کافی لوگ آئے میرے پاس. کافی لوگوں سے مراد کے کچھ آئے تو نہیں، لیکن انہوں نے تھوڑا نا میرا ساتھ دیا. میں نے شالیمار ہاسپٹل سے اپنا علاج کرانا شروع کیا. اس سے پہلے آپ کے پاس اتنے وسائل بھی نہیں تھے کہ آپ علاج کروا سکے اپنا؟ میں حکیم کی دوائی کھاتی رہی 4 مہینے، وہ آ جاتی تھی تھوڑے سے پیسوں کی، تو وہ میں وہی کرواتی رہی کہ ٹھیک ہو جاؤں گی، لیکن نہیں فرق پڑا. 4 مہینے میں نے بتایا ہی نہیں کسی کو نا. تو اب آپ شالیمار ہاسپٹل جاتی ہیں، تو اب کس طرح وہاں پہ علاج کریں؟ علاج تو کافی ایکسپینسیو، آپ کے جو ٹیسٹ ہیں کافی مہنگے ہیں میں یہ. اوپٹی میں جاتی ہوں، جی جی. پرائیویٹ نہیں جاتی. یعنی کہ پرائیویٹ سے مراد کے وہی ڈاکٹر جب بیٹھتے ہیں نا پرائیویٹ، تو وہ ان کی فیس ہے 4000 روپیہ. تو میں اوپٹی میں جاتی ہوں، وہاں 1000 روپے کی 1500 کی پرچی بنتی ہے، پھر میں اس میں سے علاج کرتی جی ناظرین، یہ وہ شخصیت ہے عابدہ بیگ صاحبہ کہ ان کا ہم نے انٹرویو دیکھا. انہوں نے بتایا کہ میرے اس گھر کے اندر ناصر چنیوٹی صاحب، نسیم وکی صاحب، اس کے علاوہ طارق ٹیڈی صاحب، اور اس کے علاوہ بڑے بڑے فنکار ان کے گھر میں یہاں پہ آ کے سوتے رہے ہیں. یہ بڑی بہن کی طرح انہیں کھانا کھلاتے رہے اپنے ہاتھ سے بنا کے، ان کے پہ بڑا عروج تھا. اور آج اسی عابدہ بیگ صاحبہ کے پاس وہ 4000 روپیہ نہیں ہے کہ پرائیویٹ ہاسپٹل میں جائیں. یہ سرکاری ہاسپٹل میں ان ڈاکٹرز کے آنے کا انتظار کرتی ہیں، اور وہاں پہ جا کے یہ 1000 روپیہ دے کے اپنا چیک اپ کرواتی ہیں. میڈم، دکھ نہیں ہوتا کہ 40-45 سال جس ملک کو دیے، جہاں کے لوگوں کو دیے، اور آج اب آپ کو ان کی ضرورت ہے، تو آج ان لوگوں نے منہ موڑ لیا آپ سے؟ کوئی نہیں. پتہ کیا سیدھی جو بات ہے، پہلے تو میں نے کسی کو بتایا ہی نہیں نا 4 مہینے. اس کے بعد پتہ چلا سارا، تو انٹرویو ایک وائرل ہوا، تو کافی لوگ مجھے مطلب تھوڑا سب نے میرا ساتھ دیا. تو یہ ان میں سے تو کسی نے نہیں پوچھا، لیکن لڑکیوں نے سب نے. پھر کیسر پیا، وہ آیا ہما علی، یہ کیا نام سیما خان نے 2 دفعہ مجھے تھوڑا سا پیار دیا. تو مطلب ہے کہ وہ ہمیرا ایک پنڈی کی، وہ اس نے مہک نور جو ماشاءاللہ اس ٹائم ہماری جی جی. بہت میڈم، اچھی. ہیپاٹائٹس کے اندر تو آپ کو ایک دودھ ملتا ہے بڑا ایکسپینسو تھا، وہ دودھ آپ کو پینا پڑتا ہے، آپ کو اسپیشل ڈائٹ ہے وہ لینی پڑتی ہے. تو یہ کس طرح آپ وہ مینیج کرتی ہیں؟ ڈاکٹروں نے مجھے، اور تو کچھ نہیں میں کر رہی. وہ ڈاکٹر جو ہے نا جن سے میں کروا رہی ہوں چیک اپ، انہوں نے مجھے ہیپاٹائٹس کا کورس ہوتا ہے ایک، وہ وکٹانا گولی، وہ 15,600 روپے کی آتی ہے. ہوئے. تو وہ 3 انہوں نے کہا تھا کھائیں کتنے کھائی ڈوز. ہیں آپ نے؟ میں نے 2 کھائی ہیں، تیسری ابھی لینی ہے. 2 کھا لی ہیں، تو وہ لاسٹ چل رہی ہے. یعنی کہ تیسری بھی آپ نے اپنا کورس مکمل نہیں کیا؟ نہیں، ابھی نہیں کیا، اب یہ تیسرے لینی ہے. جی ناظرین، عابدہ بیگ صاحبہ یقین مانے بہت ہی سفید پوش ہے. آپ ان کے جتنے بھی انٹرویوز دیکھ لیں نا، خدا کی قسم کبھی انہوں نے منہ سے نہیں کہا کہ نہ کسی سے کہا کہ نہ میری ہیلپ کریں یا کچھ کریں. لیکن یقین مانے جب آپ ان کی طرف آئیں گے نا، تو آپ کو خود ہی اندازہ ہوگا کہ کس طرح یہ مشکل حالات میں رہ رہی ہیں. تو میڈم، وہ 15,000 روپے آپ کب دیں گی اور کب جا کے انجیکشن لگائیں گے؟ کوئی نہیں، اللہ خیر کرے، مل جائے، آ جائیں گے، اللہ دے گا، وہ ہو جائے گا تو میں لے لوں گی. وہ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اگر اس سے اگر آپ کا کچھ رہ بھی جائے گا تو پھر ہم آپ کو انجیکشن لگانا شروع کریں گے. اور ویسے میری ہفتے کی کم از کم 8-9 ہزار کی ہفتے کی ویسی جو میری معدے کی ہے دوائیاں وہ آتی ہے، وہ الگ ہے. تو میڈم کس طرح مینیج کرتی ہیں؟ آپ نے بتایا کہ آپ کا ایک بیٹا جو ہے وہ اس نے بی اے کیا ہوا ہے. بیٹے بچوں کے پر نہیں، میں بس یہ وہ ہما، یہ وہ لڑکیاں جو ہے نا ساتھی کچھ فنکار ہیں یہ کرتی ہیں نا، وہ تھوڑا کرتی ہیں، تو میں اس سے کرتی ہوں. ویسے آپ کے بیٹے کیا کرتے ہیں؟ میرا بیٹا ہوٹل میں سیل مینیجر تھا، جی. تو وہ وہاں سے بھی چھوٹ گئی جاب. اس کے 4 بچے ہیں، وہ پریشان ہے اتنا. یعنی جاب لیس بچے ہے بھی وہ؟ یس، پڑھتے ہیں اور ٹیوشن جاتے ہیں.
میں کرتی تھی نا تو چلو اب میں یہ سوچ کے کرتی تھی کہ میں اپنے بچوں کی تھوڑی ساتھ ہیلپ کرتا ہوں. ساری زندگی بھی پالے ہیں، پرورش کی ہیں، ان کے فرض بھی نبھائے. مرزا صاحب کے وفات پانے کے بعد میں نے کبھی کسی پہ بوجھ نہیں اور ڈالا. دوسرا جو بیٹا آپ کا وہ کیا کرتا ہے، اس کی کتنی سیلری وہ ہے؟ اس کی 35,000 سیلری. 35,000 روپے بس؟ جی. میڈم اس کے 2 بچے ہیں، بیوی ہے. تو آج کل تو بلوں نے اتنا مار دیا کہ 35,000 سے تو بندہ کھائے کیا، تو بچوں کا کیا کرے، تو یہ بل کہاں سے بھرے اور سب کچھ کیا کرے. ایک وہ ٹائم تھا میڈم جب آپ نے جو ہے یہاں پہ راج کیا تھا اس انڈسٹری کے اوپر، اور آپ کے پاس کہتے ہیں سب سے زیادہ اگر آپ دولت مند تھی تو آپ ہی کا نام لیا جاتا تھا، کیونکہ آپ بس مشکل ٹائم میں لوگوں کی ہیلپ کرتی تھی. اور بالکل. کبھی اس زمانے میں یہ سوچا تھا کہ آپ کے اوپر یہ وقت آئے گا اور آپ 15,000 روپے کے ٹیکے کے لیے آپ اللہ کی طرف دیکھ رہی ہوں ہم گے؟ پتہ کیا ہے، اگر ہم اس وقت یہ سوچیں نا تو شاید یہ وقت نہ آئے، کیونکہ آمدن اتنی تھی کہ جس سے میں بس اپنے بچے اور دوسری ہیلپیں جو تھیں، کیونکہ جب آرٹسٹ تھوڑا نام والا ہوتا ہے نا، عروج پہ ہوتا ہے، تو اس کے ساتھ کافی ضرورت مند لوگ جڑ جاتے ہیں. یہ حقیقت بات ہے. اس وقت وہ یہ کہتا چلو اس کا بھی بھلا ہو جائے، اس کا بھی بھلا ہو جائے، اس کا بھی. کئی بچیوں کی اللہ، بس یہ تو نیکی کا کام ہے، کئیوں کی شادیاں اتنی کروائیں کہ مطلب میرے پاس کم ہے نا تو میں نے آپ کو کہہ دیا، اس کو کہہ دیا، اس کو کہہ دیا، فیلڈ میں کہہ کے چلو یار ایک فرض ادا ہو جائے گا. میں لوگوں کے لیے کرتی رہی ہوں، جتنا مجھ سے ہو سکا ہے میں کرتی رہی ہوں. بڑے بڑے میرے کارنامے مشہور بھی ہیں کہ لڑکیاں کہتی ہوتی تھی کہ جس ڈرامے میں بھابھی آبدہ ہوتی ہے نا، ہمیں کسی بھی بندے کا ڈر نہیں ہوتا. اچھا میڈم، تو آپ کے بارے میں یہ بھی تاثر ہے سوشل میڈیا پہ کہ آپ کی جو جگت بازی ہوتی تھی وہ مردوں سے بھی 10 ہاتھ آگے ہوتی تھی. بس یہ کیوں آپ ایسے الفاظ استعمال کرتی یہ تھی؟ کیا چار ڈر ڈالنے کے لیے؟ نہیں یہ 4 لوگ مل کے مجھے گھیرتے تھے تو میں چاروں کے ساتھ مقابلہ کرتی تھی. دیکھیں جی، جیسا بال آتا ہے نا ویسا ہی آگے سے سٹروک لگتا ہے. تو وہاں کیونکہ پبلک کے لیے کچھ کرنا پڑتا ہے، اور اتنا بھی نہیں کہ ہم مطلب آخر کونسلیں ہیں، سب کچھ ہے، بس ذومینی بات کی ہمیں اجازت ہوتی ہے تو کیا ہے ہم نے. یعنی کہ ڈانس نہیں کیا آپ نے کہا نہیں جناب، ڈانس نہیں. آپ نے کہا اس طرح میں ٹھیک ہے جناب، ہاں اپنا جسم نہیں ہاں دکھانا کسی کو. نہیں، یہ بس یہ جب انجمن شہزادیہ یہ شغل مغل کی طرح اس کے ساتھ ایسے ہی ایسے ایک آدھا ٹھیک ہے. سٹیپ کر دیا مذاق میں، کامیڈی میں، تو ویسے نہیں. اب تو بہت سے لوگ میڈم دیکھیں، آپ کا یہاں پہ بات کرنا دل دکھانا مقصد نہیں ہے آپ کا. بہت سے لوگ ہوتے ہیں آبدہ بیگ صاحبہ نے جو اپنی زندگی میں عروج دیکھا تھا، شاید یہ اس عروج کی وجہ سے آج اس حال میں انہوں نے اپنا پیسہ بچایا نہیں. بچاتی کیسے، جتنا تھا جو تھا میرے پاس، جتنا میں کماتی تھی، میرے بچے تھے، میری بیٹیاں تھیں. میں نے 5 بیٹیوں کی شادی کی ہے. میں نے اپنے بچوں کو اچھی تعلیم دلوائی ہے، دینی تعلیم اتنی دلوائی ہے کہ دنیاوی تعلیم سے بھی زیادہ دینی تعلیم دلوائی ہے. بات یہ ہے کہ باقی لوگوں کو بھی ساتھ اپنے بچوں کے ملا کے پڑھایا ہے. کئی بچوں کو پڑھایا ہے، بی اے کروائے کہ چلو یار کوئی بات نہیں، یہ نہیں کر سکتے افورڈ، میں کروں گی، یہ نہیں کر سکتے میں کروں گی. تو میں تو یہی کچھ کرتی تھی. اور بچوں کی شادی جب ہو جاتی ہے نا تو اس کے بعد ان کی زیادہ ضرورتیں، خاص طور بیٹیوں کی زیادہ ضرورتیں شروع ہو جاتی ہیں. ساس مر گئی ہے جی اوتھے دیو، سہرا مر گیا تے اوتھے دیو، فلانی بیٹی دی ساس مر گئی. یعنی ساری زندگی آپ نے جو کمایا بچوں پہ لگا دیا. بس اسی طرح اپنی ذات کے لیے سوچا ہی نہیں کبھی. میڈم آج جتنی آپ کے ہر الفاظوں میں مرزا صاحب کے لیے محبت جھلکتی ہے، آج اگر مرزا صاحب ہوتے اور آپ کو اس حال میں دیکھتے تو کیا ان پہ گزرنی تھی؟ وہ دیکھ ہی نہیں سکتے تھے مجھے اس حال میں. اگر میں اس حال میں ہوتی تو وہ ویسے ہی ان کو اٹیک ہو جاتا. وہ مجھے اس حال میں دیکھ ہی نہیں سکتے تھے. لیکن بس خیر ہے. ایک وہ ہمارے ہیں کوئی اسی طرح اینکر ہیں، وہ مطلب بیٹھے ہوتے ہیں، بڑے اچھے ہیں وہ، پتہ نہیں نام مجھے ان کا نہیں آتا. تو وہ عادل صاحب ہیں کوئی، جی وہ انٹرویو اس دن دے رہے تھے تو کہہ رہے تھے کہ جب ان پہ چاندنی برس رہی ہوتی ہے تو یہ اس وقت نہیں سوچتے. تو اب یہ آبدہ صاحبہ ایسے بیٹھ کے تو ایسی باتیں کرتی ہیں. تو میں یہ کہنا چاہوں گی عادل صاحب، میں نے کوئی آپ سے کچھ مانگا نہیں ہے. آپ 2 لفظ ہمدردی کے بولتے مجھے زیادہ اچھا لگتا. انہوں نے بڑی رانگ باتیں کی ہیں. تو بات کرنی کسی کو آسان ہوتا ہے، لیکن جو گزر رہا ہوتا ہے تکلیف میں سے اس کو پتا ہوتا ہے کہ کیا ہے. اب یہ میں 6 دن سے اتنا مجھے بخار ہے میرا. اب انہوں نے مجھے اور ایک بتا دیا، ٹیسٹ کروایا تو اس میں ایکس رے کروایا چیسٹ،
تو انہوں نے کہا کہ جی آپ کو کچھ ہمیں ٹی بی کی شکایت معلوم ہوتی ہے. تو اب وہ جو تھا پہلے والی 3 پریشانیاں جو تھیں وہ تو ہیں ہی، اب مجھے یہ لگ گئی ہے پریشانی کہ یہ کیا میرے ساتھ ہو رہا ہے. تو میڈم پتہ نہیں. جب آپ کو پتہ چلتا ہے کہ آپ کے اتنے مہنگے مہنگے ٹیسٹ ہیں، تو بچوں سے جب آپ کرتی ہیں بات تو کیا فیل ہوتا ہے کہ میرے بچے آپ کے بچے جاب لیس ہیں؟ پریشان ہوتے ہیں، اور کیا، بچے پریشان ہوتے ہیں. اللہ زندگی دے. صابر علی گاگا جو ہے وہ اللہ اس کو زندگی دے، تندرستی دے. وہ بڑی بھاگ دوڑ میرے لیے کرتا ہے. تو مدنی نے میرا جو سٹی 42 میں بھی تھی، وہ یہ ہمارے جو وزیر اعلیٰ تھے جو یہ نقوی صاحب، محسن نقوی وہ ان کے صاحب، ساتھ ہی اس کی ڈیوٹی تھی. اس نے مجھے کوشش کر کے تو یہ کلچر والوں سے چیک لے کے دیا 1 لاکھ کا. اب میں نے کبھی اکاؤنٹ ہی نہیں تھا، میں نے اکاؤنٹ کبھی بنایا ہی نہیں. وہ چیک ملا پھر آپ کو؟ وہ مجھے ملا، پھر میں نے پورا 20 دن لگ کے تو میرا اچھا اکاؤنٹ. میڈم، اگر آپ کا ہم ٹوٹل جیسے آپ بتا رہی ہیں کہ آپ کے 15 ہزار روپے کی 3 انجیکشن آپ کو لگتے ہیں، اور ابھی آپ کے ٹی بی کی شکایت بھی ڈاکٹر کہہ رہے ہیں ہو گئی ہاں ہے، جی. اگر آپ کا پرائیویٹ کسی ہاسپٹل میں ٹریٹمنٹ کروائی جائے تو ہو سکتی ہے کہ جناب آپ نہیں اگر ہو تو گورنمنٹ آپ کو سکتا ہے، اپروچ سب کرے کچھ ہی اس ہو چیز کو؟ سکتا ہے، لیکن میرا پتہ ہے کیا ہوتا ہے کہ میں ایک جگہ سے کروا رہی ہوں نا، تو میں چاہتی ہوں کہ میرا وہاں سے ہی ہوتا رہے. پروفیسر ڈاکٹر ہیں ادھر بھی بیٹھے ہوئے، تو وہ انہوں نے جن کے پاس یہ میں گئی ہوں نا، یہ جو سارا انفیکشن کا، تو وہ بڑے اچھے ڈاکٹر ہیں، پروفیسر ہیں. انہوں نے مجھے خود چیک کیا ہے، اپنے اسسٹنٹ سے نہیں چیک کروایا. میں نے اپنا تعارف کروایا، انہوں نے اٹھا کے خود اٹھ کے آئے. انہوں نے کہا جی مجھے یہ لگ رہا ہے، یہ ایکس رے بتا رہا ہے، تو آپ یہ میڈیسن کھائیں اور یہ ٹیسٹ کروائیں. اب وہ ٹیسٹ 7,500 روپے کا ٹیسٹ. ابھی تک نہیں کروایا آپ نے؟ نہیں کروایا. اس کو میں نے دیے، آدھی پیمنٹ کی ہے، آدھی ابھی دینی ہے. جب ٹیسٹ آئیں گے، جب لینے جائیں گے نا پھر دیں گے. تو کچھ 1-2 لوگ ہیں، ہمارے 2 لوگ ہیں باہر کے ملک ہیں، بیٹوں کی طرح، بھائیوں کی طرح. وہ انہوں نے منع کیا نام لینے سے، لیکن اللہ ان کو زندگی دے. وہ میرا یہ جتنا یہ ہوتا ہے نا خرچہ صرف میں بتاتی ہوں تو وہ مجھے وہ بھیج دیتے ہیں. اور کچھ یہ سیما نے، ہمادی نے، پنڈی حمیرہ ہے لڑکی، وہ مہک نور، میڈم نادیہ اتنا علی. آپ نے پاکستان کے لیے کام کیا، دیکھیں جی آپ جو کماتے ہیں ٹیکس بھی آپ نے دیے ہوں گے، تو آج آپ کو احساس نہیں ہوتا کہ یار اس ملک جس کے لیے میں 40-45 سال دیے، آج اس کو یہاں ضرورت تھی ڈاکٹر میری؟ عبد القدیر صاحب نے پتہ کیا لفظ کہا تھا کہ وہ اینکر نے پوچھا کہ آپ کو کبھی کسی بات کا افسوس ہوا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ ہوا ہے اس قوم کے لیے کام کرنے کا. بہت بڑا لفظ انہوں نے کہا. تو وہی لفظ میرا ہے کہ میں نے بڑی دنیا کو ہنسایا ہے. میری والدہ کی ڈیتھ ہوئی، میں والدہ کے کل کروا کے میں شو پہ چلی گئی. میرے والد کی ڈیتھ ہوئی، 4 بجے ان کی میت اٹھائی، میں 7 بجے شو پہ چلی گئی. بیٹی میری بیمار پڑی، چھوٹی سی تھی، 4 سال کی، 3 سال کی. وہ ہاسپٹل داخل کروا کے اپنی بہن کو اس کے پاس چھوڑ کے میں شو پہ چلی گئی. ہم نے اس طرح قربانیاں دی ہیں، اور گورنمنٹ کو بہت ٹیکس گئے ہماری طرف سے، لیکن گورنمنٹ نے آج تک آرٹسٹوں کے بارے کبھی کوئی سوچا ہی نہیں کہ ان کے لیے کوئی کالونیاں ہوں، یا ان کے لیے کوئی بجلی کے بلوں میں رعایت ہو، یا ان کو ایسی برات دی جائیں جس سے یہ جب یہ سینئر ہو کے یہ اگر یہ بیمار ہو جاتے ہیں، گھروں میں بیٹھ جاتے ہیں، ان کو یہ سپورٹ ہونی چاہیے. میڈم فوج یہاں بجلی فری یوز کرتی ہے، آفیسر سب جتنا طبقہ ہے سب یوز کرتا ہے، وابڈا کا ٹوٹل ملازمین بجلی فری یوز کرتا ہے، ہر بندہ فری یوز کرتا ہے. اور وہ سارا بوجھ کس پہ ہوتا ہے؟ عام آدمی عوام پہ. کے اوپر. ٹھیک ہے. اور پھر اپنی مرضی کے بل ڈال دیتے ہیں، اپنی مرضی کا وہ کام کرتے ہیں. یہ جن کی اربوں خربوں کی جائیدادیں ہیں، جن کے بینک بیلنس بھرے ہوئے ہیں، وہ فری بجلی یوز کرتے ہیں. تو ہمارے لیے 1 مہینہ اگر بل نہ جمع کروائے نا، کتنا بل آیا تھا لاسٹ ٹائم آپ کو؟ یہ بل پچھلا بل آیا تھا مجھے 26,000 روپے، اور جب یونٹ چیک کیے تو اس میں کتنے تھے بلا، اس میں ساری میری 1800 کی بجلی خرچ ہوئی تھی. تو وہ کس طرح پہ بل جمع کروایا؟ میں نے خود گئی ایکسین صاحب کے پاس، میں نے جا کے پھر ان کو کہا، پھر انہوں نے کہا کہ چلے ہم آپ کا یہ ایڈجسٹ کر دیں گے، لیکن زیادتی ہے. یعنی جمع نہیں کروا سکے اتنے پیسے؟ نہیں سوچا مقابل 26,000 روپے دے سکے؟ نہیں. تو بات یہ ہے کہ اتنا کہاں سے کیا کریں. ہم تو کام کرتے تھے، ہم بھی اگر
जैसे आम दुनिया है हम भी इस तरह उसको लूट उसको पकड़ उससे ले मैं करती तो मैं मेरे पास आज बैंक बैलेंस होते आज करोड़ों की प्रॉपर्टियां होती। बिल्कुल आबिदा साहिबा, एक वो वक्त था कि आपने खुद बताया कि आप यहाँ पे 5 किस्म के खाने पकाती थी, जो हमें बिल्कुल गेस्ट आते थे, अल्हम्दुलिल्लाह। देसी घी के खाने यहाँ पकते थे। और आज जितनी महंगाई हो चुकी है, आप अपना दस्तरखान कैसे सजाती? जब अपने बच्चों को, अपने दोस्तों को देखती हैं बेचारे कि 2 वक्त की रोटी के लिए उनकी आंखों में आंसू हैं, तो क्या महसूस होता है? कोई बात नहीं, अल्लाह अल्लाह है ना ऊपर। मेरा ईमान है शुरू से ही कि जो अल्लाह ने नसीब में लिखा है वो मिलना है। और बस अल्लाह किसी को किसी का मोहताज ना करे, अपनी दुआ है। मैडम एक क्वेश्चन, दोबारा आबिदा बेग बनना चाहेंगी आप? नहीं, अब नहीं। क्या करूंगी? पहले इतना बन के, इतना दुनिया को खुशियां बांट के, इतना कुछ करके, तो क्या आखिर में क्या मिला है? तो अब क्या करना? अब क्या करना? अब तो हमारी वैसे भी जरूरत नहीं, सब प्रोड्यूसर हजरात को हमारी जरूरत ही नहीं, क्योंकि हमें डांस नहीं आता, हमने ना डांस करना है तो ना हमें काम मिलना है, तो क्या जरूरत है जलील होने की? अल्लाह खुद ही सबब बनाता रहेगा। अब क्या करना है, फर्ज अदा कर दिए हैं। अब ये चाहे भूखे रहें या पेट भर के खाएं, अल्लाह इनकी मदद करे बस। जो आपने अपना अरूज पे रखी, अपने बच्चों को जो प्रोटोकॉल दिया, जो डेकोरम दिया, और आज जब बच्चों के बच्चे आपके पास यहाँ पे आते हैं, तो कैसा महसूस होता है मैडम, जब आप उनकी वो ख्वाहिशात पूरी नहीं कर पाती? नहीं कर पाती। पहले तो ऐसे मुंह से निकालते थे मेरे बच्चे, तो उनकी चीज पूरी हुई होती थी, अपने ही नहीं दूसरों के भी। तो अब नहीं, बास टाइम मांगते हैं तो दिल करता बहला है, देती हूँ। कहते हैं जिंदगी मौत अल्लाह के हाथ में, अल्लाह जब जब चाहे जिंदगी और मौत बेशक। का हाथ। कभी इस दुनिया से दिल रूठने का दिल किया कि नहीं यार, दुनिया में नहीं दिल कर मैं रहा? हमेशा दुआ यही अल्लाह से करती हूँ हर नमाज में, क्या मेरे रब मुझे माली जिस्मानी किसी का मोहताज ना कर, और मुझे इसी तरह चलते फिरते ले जाना। मैं अपने बच्चों का भी मोहताज नहीं होना चाहती। अल्लाह मुझे इसी तरह चलते फिरते ले जाए। कोई बात नहीं, बीमारी अल्लाह की नेमत है, ये अल्लाह की रहमत है, मैं इसको कबूल करती हूँ, क्योंकि अल्लाह उसी को बीमार करता है जिस पे अल्लाह की नजर होती है। बेशक बेशक। ठीक है, जो अल्लाह की नजर से रद्द होता है उसकी तो अल्लाह रस्सी दराज कर देता है कि ले उड़ ला जितना उड़ना है, खींचनी तो उसी ने है ना। लेकिन मेरा अपना ईमान ये मैडम, है। साथी फनकारों में से किसी एक का दुख, दिल में दर्द हो कि यार ये बंदा काश इस वक्त मेरे साथ होता, होंगे तो आपने तो हजारों बंदों के साथ काम मस्ताना किया। मस्ताना मस्ताना बहुत इज्जत रिस्पेक्ट करता था तारक टैडी, जो कि मैंने बच्चों की तरह उसको पाला है। मेरे घर में ही ज्यादा वो पला है, क्योंकि वो फैसलाबाद से आया था तो बच्चा था, हमने उसको बड़ा संभाला। तो ये पुराने होते ना, जो बबू बराल होता, मस्ताना इन्होंने होता, कभी आपको इस हाल में नहीं शौकी देखा? खां खास तौर पे, शौकी खां खास तौर पे, अगर ये लोग होते, तारक जावेद होता, तो मुझे किसी को कुछ कहने की जरूरत ही ना पड़ती। यानी इन्होंने अपना आप बेच के आपके साथ खड़े होना था? उन्होंने एक सेकंड मुझे अकेला नहीं छोड़ना था, क्योंकि वो पुराने लोग थे, पुराने, उनको पता था कदरें क्या हैं और हम किसके जरिए यहाँ तक पहुंचे हैं। लेकिन आज तो कोई नहीं, पता ही नहीं, भूल गए सब कुछ। अच्छा मिस, ये जो आप मेडिसिन लेके आई हैं, ये मेडिसिन कितने की है और कितनी गोलियां आप डेली खाती हैं? ये 15,600 रुपए की ये आती है मेडिसिन, जी। ठीक है। ये इसमें वाली 28 गोलियां हैं इसमें। ये 28 गोलियों जी, वाली जी। है। तो ये पहले स्टार्ट में तो 2 गोलियां रोज का था ना, फिर आपने खुद ही एक कर दी कि खुद मैंने एक कर महंगी दी है कि चलो ज़्यादा? महीना गुजर जाए। तो ये वो गोली विक्टाना, यानी ये आपके लिए लाजमी है? ये यानी लाजमी है पानी हेपेटाइट पिए ना सी पिए, के ये लिए। लाजमी गोली यस, खानी है। हेपेटाइट सी के लिए ये लाजमी है। ये प्रोफेसर हैं जिन्होंने लिख के दी है, तो ये ले रही हूँ। ये नाज़रीन, ये वो आबिदा बेग साहिबा हैं जिन्हें देख के हम जवान हुए हैं। जब हम कभी भी, हमें भी स्टेज ड्रामे पसंद थे। हम जब आबिदा बेग, अभी भी आप आबिदा बेग साहिबा का नाम लिखें सोशल मीडिया के ऊपर, तो इनकी आपको टक्कर नजर आएगी बड़े बड़े फनकारों के साथ, मस्ताना साहब के साथ, अमानुल्लाह साहब के साथ, टैडी साहब के साथ। और बब्बू यही वो बराल, घर है, यही वो घर है नाज़रीन, ये कोई दूसरा घर नहीं है। इसी घर के अंदर तारक टैडी साहब आए, नसीम विक्की साहब आए, बड़े बड़े फनकार आए, मस्ताना साहब यहाँ पे आए और बड़ी बहन समझ के ये खाना बनाती थी, उनको सर्व करती थी। और बच्चों आज, की तरह, बहन क्या, माँ की तरह और सबको आज प्यार ये किया है। 15,000 रुपए की एक दवाई है, ये 2 टाइम खानी है गोली, और ये सिर्फ एक टाइम खा रही है। क्यों? कि अपने बच्चों पे ये बोझ ना बन सके, उनके बच्चे इनके आगे जॉबलेस हैं। मैडम, आखिर में अपने बेटे के नाम के पैगाम गवर्नमेंट को दे दें
तारिक अली साहब के बेटे को गवर्नमेंट की जॉब मिली है, इतना मैंने तो मैंने जब मेरे बेटे छोटे ने बीकॉम आईटी किया ना, बड़े ने भी जब बीए किया, तो मैंने कुछ लोग थे जिनको कहा कि मैंने पढ़ा दिए बड़ी मेहनत से, तो इनको कहीं किसी अच्छी जॉब पे लगवा दें, तो किसी ने कुछ नहीं किया। मैंने काफ़ी लोगों को कहा। फिर छोटे बेटे ने बीकॉम आईटी किया, उसके लिए मैं 1:30 के टाइम पे 1:30 दोपहर को अत की गर्मी में मैं स्टूडियो पहुंची। वो हमारा एक आर्टिस्ट है, वो वहाँ वो रिकॉर्डिंग कर रहे थे, उनके हाथ में बड़ा कुछ था, वो कर सकते थे। मैं वहाँ पहुंची, मैंने उसको कागजात दिए, मैंने कहा मैंने ये फ़र्ज़ निभा दिए, अब आप लोग इसका कुछ करो कि इसको अच्छी जॉब लग जाए कहीं सरकारी तौर पे, अच्छी जो इनकी तालीम है। लेकिन किसी ने कुछ नहीं किया। जी नाज़रीन, इनका नंबर हम स्क्रीन पे चलाएंगे, क्योंकि इन्होंने कभी खुद अपनी ज़बान से नहीं कहा, लेकिन देखिए ये आपका और हमारा फ़र्ज़ है कि उस आबदा बेग साहिबा जिसने हमें हंसाया सारी ज़िंदगी, आज हम उनको हम भी हंसाए उन्हें, और हम उन्हें कैसे हंसा सकते हैं, छोटी छोटी खुशियाँ दे के, ये मेडिसिन उनको दिला के, इनकी जो ट्रीटमेंट है, इनके जो खर्चे हो रहे हैं हॉस्पिटल में, हम वो पे करके। मैडम हॉस्पिटल किस तरह जाती हैं आप? हॉस्पिटल मोटरसाइकिल पे जाती हूँ। बेटे के साथ हाँ, आप बेटे के साथ। डेली जाती हैं या जो वीक में नहीं, एक दफ़ा? पीर को, बुध को, मंगल को, ये 3 दिन वो डॉक्टर बैठते हैं, जो 3 डॉक्टर मुझे चेक कर रहे हैं, वो उनका अलग अलग डे होता है ना, उस तरह तो जाती हैं? हाँ उस तरह फिर जाती हूँ। मैडम इतनी महंगाई में किस तरह गुजारा कर रही हैं आप? जो ग्रोसरी आपकी आती है, अब किस तरह करती हैं आप? छोड़ दे, रोजे हैं, आपको पता है कितनी, माशाल्लाह मेरे जो 7 साल का पोता है ना मेरा, वो भी रोजा रखता है। मेरे घर में रोजे कोई नहीं छोड़ता, तो बस वो ऊपर बैठा है। जी नाज़रीन, आबदा बेग साहिबा की सेहत और तंदुरुस्ती के लिए दुआ कीजिएगा, और हम इनका नंबर स्क्रीन पे चलाएंगे। इन्होंने नहीं कहा, मैं सामने इनके कह रहा हूँ, इन्होंने नहीं कहा, लेकिन आप अगर चाहते हैं कि आबदा बेग साहिबा हमें हंसती मुस्कुराती हुई नजर आएं, तो आप अपना हिस्सा लाजमी डालिएगा। मैडम आखिर में अपने चाहने वालों के नाम क्या पैगाम देंगे आप? बस यही कहूंगी कि मेरे लिए दुआ करें, मैं चाहे काम करूं या ना करूं, लेकिन मैं सेहतमंद हो जाऊं, मुझे सेहत मिल जाए, मैं किसी की मोहताज ना हूं।